السلام علیکم جناب، مظہر چکوالیہ حاضر خدمت ہے۔ آج تمام دوستوں، خواتین و حضرات کے سامنے میں حاضر ہوں۔ ایک مسئلے کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ ہم لوگ جب بیمار ہوتے ہیں یا ہمارا کوئی عزیز و اقارب بیمار ہوتا ہے، گھر کا کوئی فرد بچہ یا بڑا بیمار ہوتا ہے، تو ہم اس کو ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں یا چھوٹی موٹی بیماری کے لیے کوئی دوا ہم خرید کر لاتے ہیں اس کے لیے۔ تو یہ دیکھ لینا چاہیے کہ یہ دوا صحیح ہے یا نہیں۔ بظاہر تو یہ ہوتی ہے کہ وہ ڈبے میں پیک ہوتی ہے اور سیل بند بھی ہوتی ہے، لیکن ابھی جو چیز ہمارے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے۔ یہ ایک دوائی ہے جو میں آپ کو کھول کر بھی دکھاؤں گا۔ ایک چھوٹی بچی بیمار تھی، اس کو کھانسی تھی، اس کے لیے دوائی لے کر آئے ہیں۔ یہ بیبی نول ایک سیرپ ہے، ووڈ ورڈز کمپنی کا بنایا ہوا۔ تو جناب عرض یہ ہے کہ یہ ہمیں بہت ہی حیرت ہوئی جب یہ سیرپ ہم نے کھولا۔ یہ ڈبے میں پیک تھا، بند تھا، اور بوتل جب کھولی تو وہ بھی سیل بند تھی، لیکن حیرت کی انتہا نہیں رہی کہ اس کے اندر دوائی میں کیا کچھ ملا ہوا تھا۔ شکر الحمدللہ کہ ہم نے بچی کو وہ سیرپ دیا نہیں، پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ جناب اس میں چمٹیاں ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ سیل بند تھا۔ جی جناب، یہ بیبی نول سیرپ ہے، یہ بچوں کے لیے یہ دیا جاتا ہے کھانسی کے لیے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل سیل بند تھا، لیکن کچھ مصروفیات کی وجہ سے میں آپ کے سامنے اس کو نہیں لا سکا۔ یہ ووڈ ورڈز کمپنی ہے جناب، بڑی مشہور و معروف کمپنی ہے، ہم بھی اس کا گرائپ واٹر بچپن میں پیتے آ رہے ہیں۔ انٹرنیشنل کمپنی ہے، یہ کوئی عام کمپنی نہیں ہے، لیکن ان سے یہ امید نہیں تھی کہ ان لوگوں نے کیا کام کیا ہے۔ بالکل سیل بند تھی، آپ یقین کریں۔ ابھی میں دکھاتا ہوں آپ کو نکال کے کہ ان لوگوں نے کیا کیا۔ یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی بندہ یہ بولے کہ جی یہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے یا ہم یہ لوگ کام ایسا کر رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور نہ ہی ووڈ ورڈز کمپنی سے ہماری کوئی دشمنی ہے۔ تو بات دراصل یہ ہے کہ ہمیں اس طرف یہ دیکھیں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، آپ یہ دیکھیں۔ لو جناب، یہ دیکھیں کہ اس سیل بند بیبی نول جو بچوں کا سیرپ ہے ووڈ ورڈ کمپنی کا بنایا ہوا، اس کے اندر جناب یہ دیکھیں چمٹیاں تھیں، اور اتنی زیادہ چمٹیاں کہ آپ دیکھیں کہ ایک بوتل کے اندر اگر اتنی زیادہ چمٹیاں ہوں گی تو کیا ان کا زہر نہیں پھیلے گا؟ بات یہ ہے کہ یہ کوئی کمپنی والوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ کی کمپنی کے اندر کوئی بندہ نہیں ہے جو کوالٹی کنٹرولر ہو، جو یہ ہیلتھ کے معاملات یا یہ آپ کا چیک اینڈ بیلنس جو بھی ہے وہ دیکھ سکے۔ حیرت کی بات ہے کہ اتنی نامور کمپنی، اتنی دنیا کی فیمس اور مشہور کمپنی ہے، ایک برانڈ ہے، تو اس کے اندر کوئی جو ہے کوالٹی کنٹرولر نہیں ہے، اور کیا گورنمنٹ کی طرف سے کوئی چیکنگ نہیں ہوتی ہے؟ یہ حالت اگر ان کمپنیوں کی ہے تو باقی جو عام ڈاکٹر لوگ یا حکیم لوگ گلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیا کریں گے عوام کے ساتھ؟ یہ اتنی چمٹیاں جو ہیں، یہ بیبی نول سیرپ ہے جو بچوں کا، اس کے اندر سے نکلی ہیں۔ یقین مانیے کہ ہماری ووڈ ورڈ کمپنی سے کوئی نہ تو دشمنی ہے مظہر چکوالیہ کی اور دیگر عوام کی، اور نہ ہی ہمیں کوئی اس کی سستی شہرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ دوست لوگ ہو سکتا ہے یہ سمجھ لیں کہ یہ کوئی بنا رہے ہیں، ایسے ہمارے ساتھ روز کوئی نہ کوئی واقعہ ہوتا رہتا ہے۔ اگر اس طرح کی شہرت حاصل کرنی ہو تو ہم ان چیزوں کو اجاگر کریں گے اور سامنے لے کر آئیں گے، لیکن یہ چھوٹی موٹی بات کہ جی سموسے درجن لینے لیے تھے تو 11 نکل آئے ہیں، یا مالٹے 2 درجن یا کیلے 3 درجن لینے تھے تو 2 کم ہو گئے ہیں، یہ کوئی بات نہیں ہوتی۔ کوئی بات نہیں، انسان سے غلطی خطا ہوتی رہتی ہے، لیکن یہ ایسا ایک معاملہ ہے دوائی کا، میڈیسن کا، کہ اس میں آپ بالکل بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ ایگری نہیں کر سکتے کہ یہ چیز نقصان دہ ہو۔ پہلے ہی دوائی کا پتہ نہیں لگتا کہ یہ کتنی پرانی ہے ڈیٹ کے حساب سے یا اس میں کیا ہو رہا ہے، لیکن اگر اوپر سے یہ معاملہ سامنے آ جائے گا تو بہت تکلیف اور دکھ کی بات ہے کہ ایک بوتل کے اندر سے اتنی چمٹیوں کا نکلنا۔ یہ دیکھ لیں آپ، بڑے دکھ اور تکلیف کی بات ہے۔ تو پلیز گورنمنٹ سے بھی درخواست ہے کہ آپ کوئی اپنا جو ہے وہ صحت کے جو آپ کے منسٹر ہیں ان کو بولیں کہ یہ کمپنیوں کو چیک کریں، اور جو کمپنیاں ہیں ان کے اندر جو کوالٹی کنٹرولر ہیں یا جو بھی ان کا چیک کرنے والے حضرات ہیں، اگر یہ مہربانی کریں گے تو بہت کچھ اچھا ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ کوئی واقعہ
اس طرح کا واقعہ روز روز تو نہیں ہوتا ہے، یہ کبھی کبھار ہوتا ہے۔ یہ کمپنیاں بہت اچھی ہیں، اپنا مٹیریل، اپنی میڈیسن بہت اچھی بناتی ہیں، لیکن کبھی کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ ان میں کچھ گڑبڑ ہو گئی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ وہی جو گڑبڑ ایک دفعہ ہوتی ہے چند دنوں میں، مہینوں میں، سالوں میں یا ہزار سالوں میں، تو وہی ایک گڑبڑ جو ہوتی ہے وہ کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ تو پلیز یہ بیبینول جو سیرپ ہے، یا جو بھی عوام الناس سے درخواست ہے کہ آپ جو بھی کوئی میڈیسن لے کے آئیں، کسی بھی کمپنی کی ہو، تو پلیز آپ جو ہے ایک بار ڈھکن کھول کے روشنی کے اندر چیک کر لیں کہ کہیں اس میں کوئی دوسری چیز تو مکس نہیں ہے۔ جیسے ہمارے ساتھ ہوا، ہم تو زیرو کا بلب لگا کے اور جو دوائی ہے وہ بوتل کھول کے دوائی چمچ میں ڈال کر دینے لگے تھے، لیکن گھر والوں کو شک ہوا کہ اس میں کچھ ہے، تو ہم سمجھے کہ شاید یہ اس میں کچھ دوائی کے ذرات ہیں۔ لیکن حیرت ہوئی جب لائٹ جلائی تو پتہ چلا کہ جناب یہ تو اس میں تو چمٹیاں ہیں، اور بہت زیادہ تعداد میں ہیں۔ دیکھیں آپ، ایک چیز بھی برداشت نہیں ہوتی، تو یہ تو اتنی زیادہ تعداد میں ہیں یہ بیبینول سیرپ۔ تو آپ کوئی بھی دوائی لائیں تو اس کو ہلائیں ضرور، ہلا کے اس کے بعد ڈھکن کھول کے لائٹ کے اندر چیک کریں کہ یہ کوئی اور فالتو چیز تو اس میں نہیں ہے۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ کوشش کریں کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ لوگوں کو مزید پتہ چلے، اور کوئی بھی دوائی ہے، نئی ہے، سیل باندھا ہے، اس کو کھول کر چیک کر لیں، کیونکہ ہمارے ساتھ یہ واقعہ ہو چکا ہے کہ سیل بند بوتل اور اس کے اندر سے یہ ذرات کا نکلنا، یہ ایک عجیب سی بات ہے کہ یہ پیکنگ کے وقت ہوا، کب ہوا، کہاں ہوا، سیل باندھ سے پہلے ہی ہوا نا جو بھی ہوا۔ تو یہ بڑے دکھ کی بات ہے۔ تو کمپنی کو چاہیے کہ مہربانی فرما کر اپنا جو بھی بندہ ڈیٹیل ہے اس کام کے اوپر لگایا ہوا ہے وہ اس کو بخوبی چیک کرے۔ اللہ پاک کو آپ نے منہ دکھانا ہے، اللہ پاک کو جان دینی ہے، تو کیا جواب دیں گے عوام کو اس طرح کی زہریلی چیزیں کھلا کر؟ دوائی کا پہلے اعتبار نہیں ہوتا کہ وہ اثر کرے گی نہیں کرے گی، تو اوپر سے اس قسم کی چیزیں آپ ڈال دیں گے، تو یہ تو بہت دکھ کی بات ہے۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ یہ ویڈیو اس لیے شیئر کرنی ہے کہ آگے دوسرے دوستوں کو، عوام الناس کو پتہ لگ سکے اور وہ احتیاط کریں۔ بہت مہربانی۔